کہ جب آبِ حسین کے سبحان اللہ کہ جب آبِ حسین کے نانا زمین پر جب آبِ حسین کے جب بستی میں جھومنے لگا حضرت علامہ مولانا مفتی تطہیر احمد صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں بوجھ والی کرسی لے کر اور ایک چادر بھی لے کر
مستی میں جھومنے لگا